موجود ہیں لاہور ٹرک اڈے. آج ہم آئے ہیں یہاں پر ڈمبا کڑھائی کھانے کے لیے. اگر لاہور میں آپ ڈمبا کڑھائی کھانے کے لیے آئیں تو سب سے فیمس جو ہے ڈمبا کڑھائی وہ گنی شروانی والوں کی ہے. یہاں پر ایک ٹائم میں تقریباً 50 لوگوں کے لیے جو ہے ڈمبا کڑھائی تیار کی جاتی ہے. بہترین